السلام علیکم ویورز، آج ہمارے پاس آئی ہے ٹیوٹا کرولا 2020 ماڈل، اور اس کی جو فور سیل کے لیے ہے گاڑی، بہت ہی خوبصورت گاڑی اور شائن میں پڑی ہے گاڑی، جینوئن گاڑی ہے، پراپر آپ دیکھ سکتے ہیں، پراپر آپ کو دکھایا جا رہا ہے، آپ کو ایک ریویو دیا جائے گا، پراپر ویڈیو میں جڑے رہیے گا، ویڈیو کو مس نہ کریے گا، آپ لوگوں کو پراپر آپ کو ویڈیو دکھائیں گے اور ویڈیو کے اندر اوور آل ہر چیز دکھائی جائے گی، آپ لوگوں کو ویڈیو میں جڑے رہیے گا، ویڈیو کو جانا نہیں ہے، مس نہیں کرنا، کیونکہ یہ فور سیل گاڑی ہے، جس پیارے بھائی کو 2020 ماڈل ٹیوٹا کرولا ایکسل آئی چاہیے اور وہ ضرور جڑا رہے، جس سے آپ لوگوں کو میسج مل سکے، اور ہمارا اوپر نمبر بھی دیا جائے گا، اور بھی نمبر کے ساتھ ساتھ آپ کو ڈسکرپشن میں نمبر دیا جائے گا، اس میں آپ ہم سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، ساتھ ساتھ آپ کو یہ آپ کو اندر کا روم دکھاتے ہیں، جی ماشاء اللہ کتنا پیارا ڈور ہے، اور اندر کی طرف آتے ہیں تو ویورس یہ دیکھیں ہماری جو ہے یہ میٹر آپ کو دکھاتے ہیں، یہ کتنے کلو میٹر چلی ہوئی ہے گاڑی، یہ دیکھ رہے ہیں آپ لوگ، آپ کو ویڈیو سے آئیڈیا ہو رہا ہوگا، ٹھیک ہے، 1,59,000 کلو میٹر میں ہمیں چلی ہوئی ہے، اور یہ پراپر ایل سی ڈی بھی لگی ہوئی ہے، انڈرائڈ ایل سی ڈی لگی ہوئی ہے، اور خوبصورت ہے، اندر سے جینوئن سیٹیں ہیں، بہت ہی خوبصورت سیٹیں ہیں، آپ کو یہ آپ دیکھ رہے ہیں، بیک سائڈ بھی دکھا، بیک سائڈ پہ آ جاتے ہیں، یہ دیکھیں جی بالکل جینوئن سیٹیں ہیں، اور یہ دیکھیں جی کیا بات ہے جی، بالکل صاف، بالکل چھت بھی ایک 00 پڑی ہے، بالکل نیٹ آئی ٹو زیڈ چھت، سیٹیں وغیرہ بھی، اور انجن بھی دکھاتے ہیں آپ لوگوں کو، تو ویورس ہم انجن کے بھی بڑھتے ہیں، یہ ویورس یہ دیکھ رہے ہیں آپ لوگ کہ یہ انجن بھی بالکل پراپر، ساؤنڈ بھی سے بھی آپ کو آئیڈیا ہو رہا ہوگا کہ اس وقت کوئی چیز کام نہیں ہونے والا، پراپر جینوئن پڑا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ہمیں گائیڈ کریے گا کہ اس کے کیا کیا کام کروایا ہے آپ لوگوں نے، کوئی کام کیا ہے یا نہیں کیا، ویورس جس بھائی کی جو گاڑی ہے ان سے ہی ہم ویڈیو میں تھوڑا پوچھ لیتے ہیں کہ انجن کا کام ہوا ہے یا نہیں ہوا، وہ آپ کو پراپر ایک ویڈیو کے اندر ہی گائیڈ کر رہے ہیں، بڑھتے ہیں ہم بھائی کے پاس، السلام علیکم بھائی جان، سر کیسے ہیں جی، سر ایک تھوڑا سا میسیج دے دیجیے گا، ویورس یوٹیوب پہ ویڈیو لگائیں گے وہ آپ تک میسیج پہنچ سکے، وہ آپ کے ساتھ ضرور ٹچ کر سکے، نمبر بھی میں آپ نمبر بھی بتا دیجیے گا ویڈیو کے اندر ہی، تو وہ آپ سے رابطہ جلد سے جلد کر سکیں، تھوڑا یہ انجن کے بارے میں تھوڑا گائیڈ کر دیں کہ اس کا جو ہے اس کو کوئی جینوئن ہے، کسی چیز کو ایک چابی بھی نہیں لگی ہوئی، اوکے ٹھیک ہے، اس کا جو اے سی تھا وہ اس کا مسئلہ تھا، تو وہ ہم نے ڈینسو کا ہی جو ان کو یونٹ لگا کے دیتے ہیں نا ٹیوٹا والوں کو، صحیح صحیح، اس سے پورا یونٹ ڈینسو والوں سے ہی ہم نے چینج کروایا، اوکے ٹھیک ہے، اور یہ بمپر جو ہے یہ صرف فرنٹ کا جو لگا ہوا ہے، اس کے علاوہ گاڑی پہ جہاں پہ بھی کوئی اگر خراش ہے تو ہم نے اس کو چھیڑا نہیں ہے، چھیڑا نہیں ہے، تھینک یو، دو گیٹ پہ صرف ہے، ٹھیک ہے، مائنر سی ہے، اوکے، وہ بھی تھوڑا سا پینٹ خراب ہے دونوں سائڈوں سے، صحیح صحیح، رائٹ سائڈ کا لیفٹ سائڈ کا جو ڈور ہے تھوڑا سا پینٹ خراب ہے، صحیح، بمپر کے بھی تھوڑے تھوڑا پینٹ خراب ہے، یہ نہیں کہ میجر ایکسیڈنٹ نہیں ہے، نہ فرنٹ سے نہ بیک سے، ٹوٹل گاڑی جو ہے وہ اوریجنل اپنی جرمن میں ہے، چلیں جی چلیے، تھینک یو جی، تھینک یو، لو جی رم میں جو گرینڈی کے چڑھے اور ٹائر بھی بالکل 2024 کی امپورٹ کے فریش ڈیٹ کے، فریش ڈیٹ کے، اوکے، گرینڈی کے اس کو اوریجنل جو ہے وہ الائرم لگے ہوئے، اوکے جی، اوکے، لو جی ویورز آپ لوگوں کو یہ پراپر ایک میسج مل گیا ہے، اور سر ایک نمبر دے دیجیے گا جو آپ سے جلد رابطہ کر سکے، 0333 اوکے 430 جی جی 9693 چلیں جی، لو جی یہ، لو جی یہ گاڑی کا نمبر بھی 9693 ہے، تو آپ کو نمبر بھی فون نمبر یہی مل گیا جی، آپ لوگوں کو پراپر ایک ریویو دیا جائے گا، اس سائڈ پہ آپ کو لیفٹ سائڈ بھی دکھا دی ہے اور رائٹ سائڈ بھی دکھائیں گے انشاءاللہ، ساتھ پراپر گاڑی خوبصورت ہے، جلد سے جلد آ جائیں رابطہ کریں، بھائی کا نمبر بھی مل گیا ہے، آپ ہمارے نمبر پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں، تو بھائی کے ساتھ رابطہ ضرور کریں گے، تھینک یو سو مچ، اور ملیں گے نیکسٹ ویڈیو پہ، اللہ حافظ۔